السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں انصاف نیوز، میں ہوں منیر حسین۔ لیاری سے عبدالحمید ساجدی کی رپورٹ کے موجب لسبلا کے ساحلی علاقے کنڈ ملیر میں آج آوارہ کتوں نے سینئر صحافی میر علی جان شاد کی بیٹی پر حملہ کر دیا۔ کتوں کا بچی کو شدید حملہ، ڈاکٹر امین اللہ صحافی کے گھر میں اس کی بچی کو ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں۔ اس موقع پر ڈاکٹر امین اللہ کا کہنا ہے کہ آج دوسری بچی بھی آوارہ کتوں کا نشانہ بن گئی۔ ہم اہلیان کنڈ ملیر میونسپل کمیٹی اوتھل سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پوری طور پر ایکشن لے اور کتا مار مہم کا آغاز کر دے۔